कसरत से सलावात पढ़ें और मोमिनीन के लिए दुआ करें, और उसी के साथ साथ अपने दुश्मनों के लिए जो है वो सलावात के बाद बद्दुआ भी करें। और जितनी ज्यादा सलावात पढ़ेंगे इस नियत से तो उसके दो फवायद हैं, एक सवाब है सलावात का और एक सवाब है खुद मोमिनीन के बारे में सोचने का। सलावात पढ़ें बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। रमजानुल मुबारक की जानिब तवज्जो दिलाई और ये नकल हुआ मौला अमीरुल मोमिनीन सिद्दीक अकबर फारूक हाज़िल उम्मत यासूबुद्दीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से। इसके तबर्रुकन मुख्तलिफ फराज और हिस्से पढ़े गए और उसी के ज़िम्न में जो है मुख्तलिफ मौज़ूआत को डिस्कस किया। अगर आपने तवज्जो की हो तो हमने कोशिश की कि इसी में से जो मौज़ूआत हैं उनको डिस्कस किया जाए, और ज़ाहिर है कि सब के सब अखलाकी मौज़ूआत हैं, बजाय ये कि इल्म अखलाक के ऊपर कोई और गुफ्तगू की जाए, फ़िक़्ह पे अलग से गुफ्तगू की जाए, तो इसी के ज़रिए से की जाए। जो आखिरी फराज हमने और हिस्सा इसका साबक़ा नशिस्त में पढ़ा था और उसको दोबारा पढ़ देते हैं ताकि रब्त हो जाए। मन खफ़फ़ फ़ी हाज़ा शहर अम्मा मलकत यमीनुहु खफ़फ़ल्लाहु अलैहि हिसाबुहु। कि यहाँ पर तो गुलामों का जिक्र है कि जो उनके मातहत हैं अगर उन पर वो नरमी करते हैं तो खुदावंद तबारक व तआला क़यामत के दिन उनके हिसाब में नरमी फरमाए। अब ज़ाहिर गुलामों का ज़माना तो नहीं है, लेकिन जो भी मातहत हों, घर के मुलाजिम हों या घर के अफराद हों, और उसी दिन उन्होंने तवज्जो दिलाई थी कि जो हमारे कल्चर है कि पूरा पूरा बोझ जो है बहुओं के ऊपर डाल दिया जाता है, हत्ता नंदों देवरों के कपड़े धोना और इस्त्री करना, ये सारा काम ये बिल्कुल इंसानियत के खिलाफ है। कोई खुशी से कर दे तो इंसान उसके लिए थैंकफुल हो जाए, लेकिन आप तसव्वुर करें कि क्या हम पसंद करेंगे कि हमारी 18 साल की या 17 साल की लड़की कहीं जाए और अगले 50 साल तक जो है वो कपड़े धोती रहे, या चलें 2 साल भी धोए, क्यों धोए? जब जवान लड़के हैं तो अपने कपड़े खुद धोएं, तो नहीं बनती कि लड़कियां उनके कपड़े धोएं। चलें जी, यहाँ पर अब मशीन है और ड्रायर है, वो भी जहमत नहीं डाल सकते। कोई अगर कर दे खुशी से तो कर दे, वरना किसी के ऊपर बोझ नहीं डाला जा सकता इसका। तो यहाँ पर जो बात हो रही है वो जुल्म की बात नहीं हो रही, वो तो करना ही नहीं है। यानी वो काम जो एक इदारे में काम करने वाले को करना है और उसको तनख्वाह मिल रही है, जुल्म वाली की तो बात ही नहीं हो रही। उसमें भी उसके ऊपर कोशिश की जाए कि तखफीफ कर दी जाए, उसके काम को कम कर दिया जाए। मिसाल के तौर पर गलती हो जाए तो इसको टॉलरेट कर दिया जाए, कोई बात नहीं दोबारा कर दो। जो दोबारा करेगा तो जाहिर है उसमें टाइम लगेगा, क्योंकि ये हमें रियलाइज करना चाहिए कि माह रमजान में जाहिर है कि एफिशिएंसी के ऊपर थोड़ा सा फर्क तो पड़ ही जाता है। वमन कफ़ फीह शर्रुहु कफ़फ़ल्लाहु अन्हु ग़ज़बहु यौम यल्क़ाहु। और जो अपने शर को रोके तो खुदावंद तबारक व तआला अपने गज़ब को रोकता है उस दिन के जिस दिन उससे मुलाकात हो। ये हमने पिछली दफा भी तवज्जो दिलाई कि कार्य खैर नहीं कर सकते तो कम से कम क्या किया जाए, अपने ऊपर एक कंट्रोल रखा जाए, अपने ऊपर एक जासूस छोड़ा जाए कि कहीं मैं किसी को तंग तो नहीं कर रहा, चलो काम तो नहीं आ रहा, किसी को तंग तो नहीं कर रहा, किसी के लिए प्रॉब्लम क्रिएट तो नहीं कर रहा। इस चीज का बहुत ख्याल रखा जाए। एक काम के जो बहुत ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए, वो के खुतबे से इतना रिलेटेड नहीं है, लेकिन वो भी इसमें आ जाता है, इस मौजू में आ जाता है कि अपने शर को कंट्रोल करें उसके ज़िम्मे में। क्योंकि बाज दफा जब मिसालें नहीं दी जाती तो लोग समझते हैं कि नहीं मुझ में तो कोई शर नहीं है, लेकिन अगर बताया जाए मिसाल के तौर पर बाज जगह पाकिस्तान में, इंडिया में बुजुर्ग भी करते हैं कि जी उनको सुबह की नमाज के बाद चाय चाहिए। बाबा ये चाय तुम्हें खुद बना लो। नहीं मैं कुरान नहीं पढ़ सकता। सन मत पढ़ो कुरान, सो जाओ। तुम्हारा सोना जो है वो ज्यादा बेहतर है बेनिस्बत शर के। तिलावत कुरान तुम्हारा शर है हकीकत। अब इसके लिए बीवी को डिस्टर्ब किया जाए, फर्ज करें जी बीवी नमाज नहीं पढ़ती, वो जाने अल्लाह जाने, हमारा काम है नसीहत करना, या पढ़ के सो जाती है। आप कह रहे हैं कि जब मैं एक सिपारा पढ़ लूं तो उस वक्त मुझे चाय चाहिए, जाओ बना लो और एक कप दूसरे को भी दे दो। तो बाज़ जगह ये जिम्मेदारियां बहुओं पर डाली जाती है। बिल्कुल लोग जो है वो हैवान हो जाते हैं, नहीं सोचते कि बाबा एक इसके पेट में है, एक इसकी गोद में है, रात भर इसने दूध पिलाया है, अभी सो गई है, सोने दो इसको थोड़ी देर। तुम कुरान ना पढ़ो ज्यादा बेहतर है, ये चाय पीना जो है बदतर है। तो मिसाल देने से मुराद क्या होता है, बहुत सारी चीजें खुलती हैं, वल्लाह हम समझते रहते हैं हमें तो कोई शर ही नहीं है। एक काम जिसकी हमने पहले भी मिसाल दी कि कभी भी किसी ऑफिस में जाएं और आप देखें कि उसकी एफिशिएंसी अच्छी नहीं है, जैसे कि कोई वेटर वगैरह हो, तो उसकी शिकायत ना करें। बाज़ दफा गुस्सा आता है लेकिन शिकायत ना करें। अगर वो बदतमीजी भी करे, एक दफा करे तो टॉलरेट कर दें। उसकी एफिशिएंसी सही ना हो तो कतन टॉलरेट करें, शिकायत ना करें। मिसाल के तौर पर मुझे याद है कि मैं ईरान एयर के दफ्तर में क़ुम में था, शायद बात है ये 92 की, 95 ऐसी। तो उस जमाने में तो ईरान में बिल्कुल इंग्लिश नहीं थी, और जाहिर है हमारे पासपोर्ट किस में, इंग्लिश में। अब इंग्लिश जो है उन लोगों के लिए ऐसी है जैसे कि अब हमको कोई सामने लैटिन रख दे और वो हमें पढ़ना नहीं आती और हम उसकी तस्वीर देख के जो है टाइप करें। तो इत्तेफाक से मुझे जल्दी भी थी और एक लड़की थी कि जो बहुत अव्वल तो वैसे ही सुस्त थी, और फिर उसके बाद वो देख के और फिर यूं देख के फिर गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन उसमें मेरे जहन में आया कि भाई इसी तरह तो इंसान काम सीखता है। अभी मैं इसकी शिकायत कर दूं, मुमकिन है
8 آدمی پہلے کر چکے ہوں اور میری شکایت جو ہے اس کے فیوچر کی بربادی کا سبب بن جائے فائنل. اللہ کا شکر ہے میں نے کچھ نہیں کہا، بلکہ دل میں سوچا کہ یہ جو اس وقت ٹائم اس صبر میں گزر رہا ہے اس سے کہیں زیادہ ٹائم ہم ضائع کر دیتے ہیں، تو بہتر نہیں کہ اللہ کے لیے تھوڑی دیر خاموش ہو جائیں. بعض دفعہ یہ سوچیں کیا ادھر ادھر ٹائم ضائع نہیں کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ تو یہاں پر یہ ضائع نہیں ہو رہا ٹائم، اللہ کے لیے تھوڑی دیر اپنی زبان بند کر لو اور اپنے غصے کو کنٹرول کر لو. تو کہیں پر بھی کوئی آدمی کام سیکھ رہا ہو تو اس کو سیکھنے دیں، اس کے لیے پرابلم کریٹ نہ کریں، بلکہ اگر وہ اظہار بھی کرے تو اس کو تشویق کریں کہ نا ایسی سیکھتے ہیں بیٹا، ایسی سیکھتے ہیں، کوئی بات. اسی طرح کراچی میں مجھے ایک دفعہ یاد ہے کہ شدید گرمی تھی اور ایک پٹھان لڑکا وہ تنور پہ روٹیاں لگا رہا تھا، اور آپ جانتے ہیں کہ پنکھا اس طرح سے کرتے ہیں کہ جو روٹی لگانے والے کے پاس سے ایسے ہوا گزرے، اور وہ ظاہر لاجیکلی صحیح ہے تاکہ اس کے اوپر نہ آئے، اور وہ گزر کے جاتی ہے سامنے والوں پہ، اور سامنے ہی میں کھڑا تھا. اور وہ بچہ جو ہے مثلا 20-25 سال کا، وہ اس کی روٹی لگانے میں بھی سستی تھی، اور وہ جو کشن ٹائپ چیز ہے سمجھو سو کیا کہتے ہیں اس پر لگانے میں بھی اس کو مشکل ہو رہی تھی، اور وہ جھک کے لگا رہا تھا. واضح لگ رہا تھا کہ اناڑی ہے. کراچی کی گرمی جون جولائی، اور پنکھا جو ہے میرے اوپر، تو ذہن میں یہی آتا ہے نا جلدی کرو کیا سست آدمی رکھا ہوا یہ اور وہ. تو ایک آدمی نے کچھ ہلکا سا کہا بھی تو میں نے کہا روک جاؤ، انسان ایسی سی. غصہ مجھے بھی آ رہا تھا لیکن حقیقتاً یہ غصے کی جگہ نہیں. اچھا یہ ٹائپنگ بھی نہیں ہے کہ چلو جی گھر پہ ٹائپ کر لینا، روٹی تو لگے گی جب بھی پریکٹس ہوگی. اچھا یہ بھی نہیں ہو سکتی ابھی گاہک نہیں ہے تو چلو 100 روٹیوں پہ تم پریکٹس کر لو، یہ بھی نہیں ہو سکتا. روٹی کی پریکٹس ہوگی روٹی پہ ہی، نہ مٹی پہ ہو سکتی ہے، نہ خیالی روٹی پہ ہو سکتی ہے، اور نہ کوئی ڈمی شمی ہو سکتی ہے، ہونا اسی پہ ہے. تو غصہ آ رہا تھا تو اس وقت بھی میں نے دل میں یہی سوچا کہ پتہ نہیں کتنے اس کے گھر والوں کا بیچاروں کا اس پہ دار و مدار ہوگا، اس پر اس کی شکایت کی اس کو نکال دیں، پتہ نہیں بیچارہ دربدر ہو جائے کہاں نہ جائے. تو عیناً یہی سوچا جائے کہ یہاں پر بھی بہت سارے لڑکی لڑکا کام سیکھ رہے ہوتے ہیں، اور ان کو بیچاروں کو اگر ہم ڈسکریج کریں یا ان کی شکایتیں کریں تو ممکن ہے ہم ان کے نکلنے کا سبب بنے. تو کبھی بھی کہیں پر بھی جو بھی ملے اس کو ایک تو تشویق کریں کہ نہیں بیٹا ایسی ہوتا ہے، اچھا کیا، اور اگر ہو سکے تو مینیجر وغیرہ سے کسی سے بلکہ تعریف کریں، اس میں کچھ نہیں جاتا. میری خود عام طور پر روش ہے، اور ایک پرابلم ہو جاتا ہے کہ مجھے ریویو وغیرہ دینے کی اتنی پریکٹس نہیں ہے، لیکن میں اسکرین شاٹ لے کے اپنے بیٹے کو ضرور دیتا ہوں اور ہمیشہ کہتا رہتا ہوں کہ اس کو دو، اگر کوئی خصوصاً مانگتا ہے یا کوئی بیونڈ دا لمٹ خاص احترام کر رہا ہوتا ہے تو یہ بھی ایک اچھی بات ہے. اگر کوئی کام میں بہت زیادہ ایفیشینٹ نہیں، اس کو ریویو بھی بہت برا نہ دیں، اس کی جاب خراب نہ ہو. اگر ہاں پوری کمپنی کا پرابلم ہے، ریٹ کا پرابلم ہے، وہ اس کو ریویو دے دیں، ان کے ریٹ زیادہ ہیں، ان کی پالیسی اچھی نہیں ہے. لیکن کسی ایک نئے بچے یا بچی کو کوشش کریں کہ نہ ریویو دیں نہ وہ یہی سوچ لیں کہ تھوڑا میں صبر کر لوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے، اور وہ اسی چیز میں آ جاتا ہے کہ اپنے شر کو کنٹرول کر لیں. دے تو کچھ نہیں سکتے کسی کو، تو کم سے کم کسی کو ڈسٹرب نہ کریں. اور یقین جانیں کہ ہماری یعنی نارمل زندگیوں میں خیر کا جلوہ کم ہے، شر کا جلوہ زیادہ ہے، لیکن ہم اپنے آپ کو شریر سمجھتے نہیں ہیں. وہ شریر بچوں والا نہیں ہے جو بچوں کو کہتے بڑا شریر ہے، نا شر سے شریر، جو شریر وہ ہم سمجھ نہیں پاتے کہاں شریر ہے. کبھی کسی کی برائی، کبھی کسی پہ فتنہ، کبھی کسی کے پرابلم، کبھی کسی کی جاب خراب کی، کبھی کسی کا گھر خراب کیا، کبھی کسی میں شک ڈال دیا. یہ ہمارے کلچر کا ایک نارمل حصہ، اور بعض دفعہ تو اس کو سمجھا جاتا ہے جیسے ہماری واقعاً ایک مدنی ذمہ داری ہے. ہم ایک شہری ہیں اور اچھے شہری کی ذمہ داری یہی ہے کہ تھوڑا بہت فتنہ کرنا ہے. صلوات پڑھیں پر محمد وعلى محمد. من اکرم فیہ یتیما اکرم اللہ یوم یلقاہ. یا دوبارہ یتیم کا رہا ہے کہ جو یتیم پر کا اکرام کرے گا، اس کا احترام کرے گا تو کیا ہوگا؟ اکرم اللہ یوم یلقاہ. خداوند تبارک و تعالی اس کا اکرام کرے گا کب؟ کہ جب وہ اللہ سے ملے گا. تو یتیم ہو تو اور زیادہ، ورنہ کوئی بھی پریشان حال ہو. اس کی ہم نے بعض دفعہ مثال دی، کوئی آفس وغیرہ میں آئے تو مینیجر صاحب اپنا منہ نہ بنائیں. وہ جو ہمارے اردو میں کہتے ہیں شکل اچھی نہیں ہے تو کم سے کم مسکرا تو دو، تو منہ نہ بنائیں. آنے والے ایک خوف کے عالم میں ہوتے ہیں، اور اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ جب میں تیری بارگاہ میں آؤں تو میرا خوف کم کرنا، میں ان کا خوف کم کر رہا ہوں. کیونکہ وہ بیچارے گھبرائے ہوئے ہوتے ہیں اسٹیٹس کی وجہ سے، بہت سارے پرابلم کی وجہ سے. تو کیا کریں؟ اور بیٹا کیسے ہو؟ یو لکنگ ویری ہینڈسم. یہ وہ پیار کی بات کر کے جس سے اس کا ایک مورل ہائی ہو، وہ محسوس کرے کہ یہ اپنے ہی لوگ ہیں. کوئی توہین کرنے والا، آپ پانی پیو بیٹا، جوس چاہیے جوس لو، اچھا یہ لے لو تھوڑا سا، کچھ نہیں جاتا اس میں. یعنی ایک مالدار آدمی کا تو ویسے ہی کچھ نہیں جاتا، لیکن کسی کی عزت اور اکرام کرنے سے یقین جانے کچھ نہیں جاتا اور احترام ملتا ہے. یہ جو بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ جی لفٹ کرانے سے احترام جاتا ہے، یہ بالکل غلط ہے. بیہودہ باتوں سے یا فضول باتوں سے احترام جاتا ہے. لیکن کسی کو پلائیں، اس کا احترام کریں، وہ گھبرایا وہ کہ نا بیٹا آپ چائے پی لو، اس کے بعد بات کر لیں گے، کوئی بات نہیں، اور کیسے ہیں یہ وہ، اور پھر اس سے پوچھیں کہیں چھوڑ دوں. یہ سارے کام وہ ہیں کہ جو بڑی نیکی کا سبب ہیں. اور بعض دفعہ لوگ نمازوں میں اور بہت ساری چیزوں میں نیکیاں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، جبکہ چلتے پھرتے ہر جگہ نیکیاں ہوتی ہیں.
اور نیکیاں ہر انسان کے ساتھ ہو سکتی ہیں، ریگارڈلیس وہ شیعہ ہو، سنی ہو، اصلا مسلمان نہ ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، یہودی ہو، اصلا ایتھیسٹ ہو، اصلا جانور ہو کوئی، اس کے ساتھ بھی نیکی ہو سکتی ہے. بس انسان یہ سوچ لے کہ میری ذات سے خیر نکلنا چاہیے، شر نہیں نکلنا چاہیے. من وصل فیہ رحمہ وصل اللہ برحمتہ یوم یلقاہ، جو اس زمانے میں اپنے رشتہ داروں سے تعلق برقرار کرے گا تو خداوند تبارک و تعالیٰ کیا کرے گا، اس کو اس سے رحمت کا تعلق برقرار کرے گا اس دن کہ جب اس سے ملاقات ہوگی. ومن قطع فی رحمہ قطع اللہ عنہ رحمتہ یوم یلقاہ، اور جو اپنے رشتہ داروں سے تعلق منقطع کرے گا تو خداوند تبارک و تعالیٰ اس دن کے جس دن اس سے ملاقات ہوگی اس دن اپنی رحمت کو منقطع فرما دے گا. بس ایک اہم ترین جو کام ہے وہ رشتہ داروں کے ساتھ نیکی ہے، ان سے سلام ہے، علیک ہے، فون کے ذریعے، بات کے ذریعے، خصوصاً اگر پریشان ہو تو ان کی پریشانی کو دور کرنا ہے. اور بلا شک رشتہ داروں میں جو سب سے اہم ہیں وہ ماں باپ ہیں، نانی نانا ہیں، دادی دادا ہیں. اسی طریقے سے پھر بہن بھائی ہیں، ماموں، خالہ، چچا، پھوپھی اور ان کی اولادیں، اور اسی طرح سے دادی دادا کے بہن بھائی، نانی نانا کے بہن بھائی، ماں باپ کے بہن بھائی، اور پھر نانی نانا دادی دادا کے بھی جو بہن بھائیوں کے بچے ہیں. یہ سب جو ہے وہ رحم میں آتے ہیں، کیونکہ یہ سب ایک پیٹ سے ہیں. رحم سے مراد پیٹ، اور صلہ رحم یعنی پیٹ کے رشتہ داروں سے ایک تعلق کو برقرار کرنا، ان کے ساتھ نیکی کرنا. روایتوں میں ہے کہ ایک کافر اور ایک فاسق جو رشتہ داروں کے ساتھ اچھا ہو اس کی عمر میں اضافہ ہوتا ہے رشتہ داروں کے ساتھ نیکی کرنے کی وجہ سے، اور اس کے مال میں برکت ہوتی ہے. اور اگر ایک نمازی ہو اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا نہ ہو تو اس کی عمر میں بھی کمی ہوتی ہے اور اس کے مال میں بھی کمی ہوتی ہے. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. آج کتنا ٹائم ہے؟ ابھی کتنا ٹائم باقی؟ جی 10 منٹ ہے، بہت اچھا ہے. کوئی روزے کا اگر مسئلہ ہو نہ، خود کوئی ہے کسی کے ذہن میں کوئی روزے کا مسئلہ، یا خواتین کی جانب سے اب تک خواتین جیتی ہیں ان کے جانب سے سوال آتے ہیں، مردوں کے پاس سے سوال کم آتے ہیں. یہ ایک عموماً تجربہ رہا ہے. چلیں اچھا دیکھیں، اصل میں جو فجر کا وقت ہے وہی آخری کھانے پینے کا وقت ہے، لیکن وہ جو تشخیص ہے فجر کی وہ اب کیونکہ اتنی زیادہ لائٹ ہے شہروں میں کہ اب وہ فجر نظر نہیں آتی. اس کے لیے اب کیا ہے، جو مختلف ایپس ہیں ان کو دیکھنا. تو فرض یہ کر لیتے ہیں کہ، بلکہ ابھی نکال ہی لیتے ہیں، اچھا ہے کہ صلوات پڑھیں پر محمد والے میں. خیر اب اس وقت ایپ کے ذریعے سے جو ساری ایپ کو کھولنا تو مشکل ہو جائے گا. جیسے اس وقت جو ہمارے پاس ہے یہ، اس میں فجر آ رہا ہے آج کا 5:41، اسی کو رکھ لیں. اب یہ ساری ایپ اگر الگ الگ لگائیں گے کیونکہ اس میں کیلکولیشن کے الگ الگ میتھڈ ہیں تو اس میں بہت ٹائم لگ جائے گا. کل پرسوں اگر ممکن ہوا تو میں لکھ کے لے آؤں گا. تو فرض کریں کہ ایک ایپ میں ہے 5:40، ایک ایپ میں آ رہا ہے 5:43، ایک ایپ میں آ رہا ہے 5:35. تو نماز کے اعتبار سے احتیاط کیا ہوگی؟ لیٹ سے لیٹ پڑھی جائے. لیٹ سے لیٹ یعنی جو اس میں ٹائم ہے. اور بہتر کیا ہوگا، مثال کے طور پر 5:35 ہے، فرض کر لیتے ہیں 5:40 ہے اور 5:43 ہے اور 5:45 ہے، تو نماز کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ 5:45 کو کریں. اور مزید 2-4 منٹ لیٹ ہو تو اور بہتر ہے تاکہ یقین ہو جائے، اور اس میں فضیلت کا وقت نہیں جاتا ہے. لیکن کھانے پینے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ جو 5:35 والا ہے اس کو کریں، بلکہ تھوڑا سا اور پہلے کر دیں. یہ جو امساک کا ٹائم ہے یہ احتیاط کا ٹائم ہے. مثلا آج کوئی امساک کا ٹائم ہے کسی کے یہاں لکھا ہے؟ کسی ایپ میں اس میں نہیں ہے ہمارے پاس. 5:26 اور ویسے کیا لکھا ہے فجر؟ 5:41. اب یہ جو 26 ہے یہ کوئی حتمی نہیں ہے کہ اگر 27 پہ پی لیں تو کچھ پرابلم ہو جائے گا. یہ احتیاط ہے. یہ احتیاط میں عموماً کہتا ہوں کہ بچوں سے نہ کروائیں زیادہ. اگر بچے نے چھوڑ دیا ہو 5:26 تو صحیح ہے، لیکن فرض کریں کہ بچہ مچل رہا ہے کہ مجھے تو یہ بھی کھانا تھا تو اس کو کھانے دیں، کیونکہ یہ تو احتیاط ہے. احتیاط جتنی ہو اتنا بہتر ہے، لیکن احتیاط مسلط نہیں کر سکتے ہم کسی پہ. یا کسی کی دبا رہ گئی، یا کوئی کہتا ہے کہ ارے میں نے چائے نہیں پی، میرا تو آج گیا روزہ، تو پھر کیا کریں؟ چائے پی لو، کیونکہ یہ امساک جو ہے یہ احتیاط والا ٹائم ہے. لیکن ہاں یہ ذہن میں رہے کہ فجر کو پہلے دیکھ لیں کہ فجر 5:41 ہے اور امساک 26 ہے. ہاں ان کے اور پہلے ہو جاتی ہے، تو ہمیں تو ان کے فجر کاذب میں ہو جاتا ہے. اصل میں اصولاً اہل سنت کو روزہ پہلے بند کرنا چاہیے، کیونکہ ان کے یہاں فجر کاذب میں فجر ہو جاتی ہے، اور ہمارے یہاں جو ہے جب روشنی تھوڑی پھیل جائے. لیکن الٹا چل رہا ہے، ہم لوگ احتیاط کے حساب سے پہلے کر لیتے ہیں، ان کے یہاں احتیاط نہیں ہے بالکل بھی. اب بعض جگہ امساک ان کے یہاں ہونے لگا ہے. ان کے یہاں اصل میں پرابلم یہ ہوا کہ
आइम्मा की तालीमात के ख़िलाफ़ उनके फ़ुक़हा ने बहुत सारी जगह फतवे दिए और उन फतवों को बहुत ज़्यादा इन्फेसाइज किया गया। उन्हीं में से एक मौजू है क्या, का शुक्र है कि अब वो मसला खुल रहा है, कि पता चल रहा है लोगों को, क्योंकि असहाब भी बहुत सारे ऐसे थे जो नमाज पढ़ के खाते थे और नमाज पढ़ के जो है वो रोज़ा खोलते। कोई भूल के खा पी ले, इसको हम बयान कर चुके हैं। ब्लड देने में कोई हर्ज नहीं है। दांत का मसला भी बयान किया है। गुस्ल के बारे में जहन में रहे किसी पर अगर गुस्ल वाजिब है तो फजर से पहले करना है। फजर से पहले करने से क्या मुराद, सहरी से पहले पहले करना है। या ये नहीं कह सकते कि नमाज तो मैं पढ़ सकता हूं तो गुस्ल भी बाद में करूं ना, नमाज पहले कब पढ़नी होगी, उसके बाद सहरी करनी होगी। लिहाजा अगर किसी के पास फर्ज ये कर लेते हैं कि बिल्कुल 5 मिनट पहले आंख खुल गई, दूसरी जानिब गुस्ल भी वाजिब है, तो क्या करना होगा, पहले या तो दोनों काम कर ले, बाथरूम में खा ले नहाते नहाते, आए खा सकते हैं, बिल्कुल खा सकते हैं, कोई हराम नहीं है। फर्ज की बात ये, इंशाअल्लाह उसको ज़्यादा सवाब मिलेगा। इसी वजह से है कि माह रमज़ान में अगर किसी पे गुस्ल वाजिब हो तो बेहतर यह है कि वो ना सोए, पहले गुस्ल कर ले ताकि बाद में ये प्रॉब्लम ना हो। ख़वातीन की नमाज के बारे में सवाल हुआ था, उसे हम बाद में एक और दफ़ा और तवज्जो दिलाएं कि मर्दों के लिए सतरपोशी अलग है, ख़वातीन के लिए ज़रूरी है कि उनका पूरा जिस्म छुपा हुआ हो, सिवाय इतने हाथ के, दोनों हाथ, और पाँव जो गिट्टे से हैं नीचे ये खुल सकते हैं, लेकिन अगर नामहरम हो तो इनको छुपाना होगा। और चेहरा खोल सकते हैं कि जितना वज़ू के बराबर है ये इतना खोल सकते हैं, लेकिन चादर जो है यहाँ पर भी ना हो कि सिजदगाह के ऊपर सर ना आए। बाज़ ख़वातीन इतना पर्दा कर लेती हैं कि जब वो सिजदा करती हैं तो वो सिजदगाह और उनकी खाल के दरमियान कपड़ा आ जाता है, तो वो सही नहीं है, इतना उनको हटाना होगा। इसी तरीके से अगर किसी खातून को पता है कि उसके बाल निकल रहे हैं तो नमाज बातिल है। यानी अब ये निकलने की कैफियत क्या है कि यहाँ से निकल आए हैं या मखना पीछे हो गया है, तो उसकी नमाज बातिल है। लेकिन अगर उसका मखना पीछे हो गया, उसको पता ही नहीं चला, दूसरों को पता चल रहा है, आया दूसरे को बताना वाजिब है कि आपके बाल निकल रहे हैं? ना, बताना वाजिब नहीं है। अब फर्ज करें खातून को मसला पता है, उसने अपने हिसाब से पूरा हिजाब किया हुआ है, लेकिन अब उसके बाल निकले में उसको नहीं पता, उसकी नमाज हो जाएगी। हिजाब के लिए और लिबास यानी सित्र जो है, सित्र पोशी जो है नमाज में, उसमें शर्त यह है कि लिबास इतना मोटा हो कि जिस्म नजर ना आए। बस अगर किसी खातून ने मिसाल के तौर पर हाफ स्लीव्स कमीज पहनी हुई है और उसके बाद जो चादर है या दुपट्टा है वो इतना बारीक है कि हाथ नजर आ रहे हैं, तो फिर इसमें नमाज नहीं होगी। या दुपट्टा बांधा हुआ है, पूरी गर्दन नजर आ रही है, उसमें भी नमाज नहीं होगी। या दुपट्टा बांधा हुआ है, पूरा सर के बाल नजर आ रहे हैं, उसमें भी नमाज नहीं होगी। बस बाज दफा जब कहा जाता है दुपट्टा पहन के नमाज हो सकती है तो खतन हो सकती है। आया दुपट्टा पहन के नमाज नहीं हो सकती? हाँ, नहीं हो सकती, क्योंकि डिपेंड करता है दुपट्टे का साइज क्या है, डिपेंड करता है दुपट्टे की थिकनेस क्या है। एक दफा एक मोटा कॉटन का दुपट्टा है और बहुत चौड़ा है, और फर्ज करें कि उससे पूरा ये हिस्सा छुप गया, उससे हो जाएगी। अब अगर कोई खातून पूछे दुपट्टे में नमाज हो जाएगी, तो ये जवाब हम नहीं दे सकते, होगी या नहीं होगी। ये डिपेंड करता है दुपट्टा चौड़ा कितना है और दुपट्टा लंबा कितना है। आया दुपट्टा सितरपोशी करता है या नहीं करता? आया दुपट्टा वो हिस्से जो जिस्म के खुले हुए हैं उनको छुपाता है या नहीं छुपाता? फिर दुपट्टा जो है उसकी थिकनेस क्या है? बाज दफा बारीक दुपट्टा हो सकता है और उसको इतना लपेटा जाए कि जिस्म छुप जाए, उससे हो जाएगा। बाज दफा थोड़ा थिक है लेकिन एक लेयर की है, उससे काफी नहीं हो रहा है। आया एक खातून फर्ज करें कि टी शर्ट और छोटे कपड़ों में है और ऊपर से एक चादर ले लें, तो नमाज हो जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी, क्योंकि असल मौजू क्या है कि चादर के बाद जिस्म छुप गया, काफी है। क्या नीचे शलवार कमीज की जरूरत है? ना। मिसाल के तौर पर एक चादर इतनी मोटी है कि बाल भी छुप गए और आस्तीनें भी छुप गईं और टांगें भी छुप गईं और पूरा जिस्म छुप गया, आया नमाज हो जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी। इसी वजह से कहा जाता है कि नमाज के लिए जब ज़ाहिरीन जाते हैं तो अपने लिए
جہاں اور خریداری کرتی ہیں خواتین، نماز کی چادر اگر لے لیں تو بہت سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں اور ضرورت نہیں رہتی کپڑے کیسے ہیں اور کیسے نہیں ہیں۔ یہاں پر پہلی رکعت میں اگر خواتین، کیونکہ اتصال ہو رہا ہے یا ایک جانب سے، اگر پہلی رکعت میں خواتین ایسی کھڑی ہیں کم از کم 2 بالکل دیوار سے مل کے کہ جن کا حجاب صحیح نہیں ہے، تو بعد والیوں کی جماعت نہیں ہوگی، کیونکہ جماعت کے لیے شرط ہے کہ اتصال ہو، اتصال کے لیے شرط ہے اس شخص سے اتصال ہوگا جس کی خود نماز صحیح ہوگی۔ اسی وجہ سے تاکید کی جاتی ہے کہ پہلی صف میں وہ لوگ کھڑے ہوں جو غسل اور وضو اور نماز کے مسائل سے آشنا ہیں، دوسرے میں اتنا پرابلم نہیں ہے۔ لیکن اگر فرض کریں کہ دوسری صف میں سب کے سب بچے کھڑے کر دیے جائیں کہ جن کو وضو نہیں آتا، یا سب کے سب ایسے نوجوان ہیں، فرض کر لیں پہلی دفعہ مسجد آئیں، اپنے ہی ہیں، شیعہ ہی ہیں، ہمیں یقین ہے ان میں سے کسی کا وضو صحیح نہیں، نئے نئے آئے بیچارے، کیا ڈانٹا جائے؟ نہ، وہ کھڑے ہو گئے۔ اب یہ پوری صف میں اگر کھڑے ہو گئے تو بعد والوں کی نماز نہیں ہوگی، کیونکہ اتصال نہیں ہو رہا۔ تو کیا ہو، چند لوگ بیچ میں کھڑے ہو جائیں۔ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ بچوں کو نہ کھڑے ہونے دیں، بس ایک بچہ چل جائے گا، لیکن 2-3 بچے اگر ہوں تو اس میں احتیاط ہے۔ لیکن کہاں پر احتیاط ہے؟ جب وہ اتصال رکنے کا سبب بن رہے ہوں۔ لیکن اگر 10 آدمی یہاں کھڑے ہیں، 4 بچے یہاں کھڑے ہیں، 5 آدمی وہاں ہیں، 5 آدمی یہاں ہیں، تو ان 5 آدمیوں سے اتصال ہو رہا ہے۔ لیکن بہتر یہی ہے کہ بچے، نابالغ بچے ایک ساتھ کھڑے